اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله المولى العظيم. بندہ اپنے مالک حقیقی کی جو عبادت کرتا ہے اس میں سے ایک اہم کام ذکر اللہ ہے. باقی عبادات کے لیے اللہ پاک نے اوقات بھی متعین کیے، تعداد بھی متعین کی، کیفیات بھی الگ الگ متعین کی. ایمان کے بعد اعمال میں سب سے افضل ترین عمل نماز کا ہے، لیکن نماز پانچ وقت متعین کر دی گئی، ان کے اوقات متعین کر دیے گئے، نماز کی شرائط متعین کر دی گئی، نماز کے آداب متعین کیے گئے، نماز کی کیفیت کو بتایا، قیام ہوگا، قعود ہوگا، رکوع ہوگا، سجود ہوگا، تلاوت قرآن، یہ سب چیزیں ہوں گی، رخ متعین ہوگا، قبلے کے علاوہ نماز کسی اور جانب پڑھا نہیں جا سکتا. اسی طرح سے روزہ ہے، روزے کے لیے مہینہ بھی متعین ہوا، دن بھی متعین ہوا. جیسے نماز کے لیے کچھ اوقات ہیں جن میں نماز کو ادا نہیں کیا جا سکتا، باوجود کہ عبادت ہے اور سب سے افضل عبادت ہے. استوائے شمس کے وقت، طلوع آفتاب کے وقت، غروب کے وقت، ان کو ممنوع اوقات قرار دیا، ان میں آدمی نماز ادا نہیں کر سکتا. اسی طرح سے روزے کے لیے بھی کہہ دیا، سال میں پانچ دن ایسے ہیں جن میں آدمی چاہنے کے باوجود روزہ نہیں رکھ سکتا. عیدین، عید الفطر ہو یا عید الاضحیٰ ہو، دونوں دن آدمی روزہ نہیں رکھ سکتا، منع ہے. ایام تشریق ہیں، وہ تین دن، ان میں بھی آدمی روزہ نہیں رکھ سکتا. پانچ دن سال میں ایسے ہیں کہ خواہش کے باوجود آدمی روزہ نہیں رکھ سکتا، ممنوع قرار دیا. فرض ایک مہینے کو قرار دیا، باقی اوقات میں ایام بیس ہوئے. اسی طرح سے پیر اور جمعرات کا روزہ ہوا، ان کو سنت قرار دیا، لیکن ہر وقت آدمی روزہ رکھنا چاہے. رات کو کوئی روزہ رکھنا چاہے تو کوئی صورت نہیں ہے، دن ہی میں روزہ رکھا جائے گا، صبح صادق سے ہی شروع ہوگا اور غروب آفتاب تک ہی ہوگا، اس میں تاخیر نہیں کر سکتا. اوقات متعین ہوئے، مہینے متعین ہوئے، ایام متعین ہوئے. تیسری بڑی عبادت اسلام کی زکوٰۃ ہے، اس میں بھی نصاب متعین کر دیا. جب اس درجے مال پہنچے گا اور اس طرح اس پر حولان حول ہوگا، سال گزرے گا، اس کے بعد زکوٰۃ واجب ہوگی، اس سے کم پر زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی. جی چاہے تو صدقہ کر سکتا ہے، خیرات کر سکتا ہے، اس میں کوئی پابندی نہیں، لیکن جس عمل کا نام زکوٰۃ ہے اس کے لیے نصاب بھی متعین کر دیا اور مقدار بھی متعین کر دیا. مال کی زکوٰۃ اتنی ہے، بکریوں میں زکوٰۃ اتنی ہے، اونٹوں میں زکوٰۃ اس طرح سے ہے، اس کی ترتیب یہ ہے، فصل کی زکوٰۃ اس طرح سے ہے، عشر اتنا نکالنا پڑے گا، نصف عشر اس طرح ہوگا اور ہوگا تب جب پیداوار ہوگی. تو یہ ساری تفصیلات کو متعین کر دیا اور الگ الگ سے بیان کر دیا. اسی طرح سے بہت بڑی عبادت حج ہے،
حج کو بھی متعین کر دیا. کسی بھی وقت آدمی کرنا چاہے حج کسی بھی مہینے میں ہو نہیں سکتا, ایام متعین ہے, حالت متعین ہے. احرام باندھ کر ہی حج ہوگا, احرام کے بغیر آدمی داخلہ بھی نہیں پائے گا حج کے عمل میں. اسی طرح سے ایام متعین ہیں اس کے, اسی طرح سے استطاعت من استطاع الیہ سبیلہ کو متعین کیا کہ وہ حج کر سکتا ہے, اس پر فرض ہے, نفل کے اعتبار سے گنجائش رکھی, لیکن اس کے بھی اوقات متعین کر دیے, اس کے لیے صفات متعین کر دی, اس کے لیے بھی کیفیات متعین کر دی. قرآن پاک کی تلاوت ہے تو بتا دیا کہ قرآن پاک کو ہاتھ میں لوگے تو اس کے لیے وضو کی شرط ہے, بغیر وضو کے آدمی قرآن پاک کو چھو نہیں سکتا. لا یمسہ الا المطہرون, پابندی کر دی. اور عام حالات میں قرآن پاک ہاتھ میں نہیں ہے, بغیر وضو کے مجبوری ہوئی تو تلاوت کر سکتا ہے لیکن قرآن پاک کو ہاتھ نہیں لگا سکتا, مگر جنابت کی حالت میں ہوگا تو بغیر مس کیے قرآن کو بھی تلاوت نہیں کر سکتا. ہر چیز میں آدمی کو متعین کر دی اس کی کیفیت, اس کے ایام, لیکن ذکر اللہ کے بارے میں کوئی پابندی نہیں کی. اس میں نہ اوقات متعین کیے, نہ ایام متعین کیے, نہ ہی اس کے لیے کیفیت متعین کی, بلکہ یہاں تک کہہ دیا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب, عقل مندوں کے لیے, ہوشداروں کے لیے نشانیاں ہیں. اولی الالباب, یوں اگر کسی پاگل کو بھی کوئی کہے تیرے پاس عقل نہیں ہے تو اس کو غصہ آ جائے گا کہ میرے پاس عقل کیوں نہیں ہے. لیکن یہاں رب العالمین نے اولی الالباب کن کو بتایا, آگے کہہ دیا الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبی, کھڑے ہیں تو ذکر کرو, بیٹھے ہوئے ہیں تو ذکر کرو, لیٹے ہوئے ہیں تو ذکر کرو. اور آدمی کی عام طور پر یہی تین حالتیں ہیں, یا تو کھڑا ہوتا ہے, یا بیٹھے ہوا ہوتا ہے, یا لیٹے ہوئے ہوتا ہے. تین ہی حالتیں ہیں انسان کی, کوئی چوتھی حالت تو ہے نہیں جس میں آدمی رہے گا. گویا کہ ہر حال میں ذکر کرنے والے کو عقل مند کہا گیا. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم, پھر ذکر میں عموم بھی پیدا کر دیا, کوئی ایک خاص ذکر متعین نہیں کر دیا, مختلف نوع سے ذکر کرے گا. اس لیے مشائخ سکھاتے ہیں ذکر کے سارے اقسام کو. رمضان المبارک میں ارشاد الملوک پڑھی جاتی ہے, جو حضرات رمضان المبارک میں پورے مہینے کو یکسوئی کے ساتھ گزارتے ہیں. رمضان المبارک برکات اور رحمتوں کا مہینہ ہے, اور اللہ پاک نے غیب سے اس کے اندر نظام ایسا کر دیا کہ آدمی محسوس بھی نہیں کر پاتا کہ یہ تبدیلی کیسے ہوئی. عام زندگی کے حالات میں آپ دیکھیں گے 29 شعبان پورے عالم میں آتی ہے, ایسٹ ویسٹ نارتھ ساؤتھ, پوری دنیا میں 29 شعبان آتی ہے, لیکن ایمان والے کے دل میں یہ 29 شعبان آتی ہی ایک ہلچل ہوتی ہے. اس کو آسان زبان میں اس طرح آپ سمجھ سکتے ہیں, بڑھیا صبح کو کہتی ہے بیٹے کو, بیٹا سکول جا رہے ہو؟ جی اماں جا رہا ہوں. اچھا واپس آؤ گے ذرا بھائی کی دکان کو ہو کر آنا. کیوں اماں؟ ارے چاند ہو گیا تو سہری بنانی ہوگی, شاید بھیا دکان سے تم کو کچھ سودا وودا دے گا. آج بوڑھی ماں ان پڑھ ماں کے دل میں بھی ایک ہلچل ہے, کچھ ہونے والا ہے, کوئی خاص ماحول ہے. وہ لڑکا جس کے لیے مسجد سے گشت کی جماعت چلی, اب اس سے ملاقات کرنی ہے, سلام کرنا ہے, اکرام کے ساتھ مصافحہ کرنا ہے, اس سے بات کرنی ہے, اس کو مسجد کی طرف بلانا ہے. وہ دیکھتا ہے دور سے, اس کو نہیں معلوم یہ میرے مشفق ہیں, محسن ہیں, مجھے دین کی طرف لانا چاہتے ہیں. اس کو ڈر بیٹھا ہے تو تبلیغ والے ملیں گے ابھی پکڑ لیں گے, اور ڈر رہے ہیں تو ابھی تشکیل بھی شروع کر دیں گے. اس لیے بعض مرتبہ کچھ مصلی تو اس دن جب گشت کا دن ہوتا ہے دوسری مسجد میں نماز پڑھتے ہیں کہ ہم پھنس نہ جائیں,
وہ نہیں سمجھتے یہ کتنی شفقت والی چیز ہے, یہ ہم کو واپس لے جا رہے ہیں, دعوت اللہ ہے, میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ سے دور ہو رہا ہوں, یہ تو مجھے احسان کر رہے ہیں بغیر کسی اجرت کے, بغیر کسی طلب کے میرے پاس آ رہے ہیں. ایسا لڑکا دیکھا ادھر گشت والے آ رہے ہیں, گلی دوسری گلی سے بھاگ جاتا ہے. لیکن 29 شعبان کو اس کے قلب کا بھی انداز دوسرا ہوتا ہے. یہ آئے گا دوپہر کو ماں سے کہتا ہے میرا جوڑا کہاں رکھا ہے, وہ والا, وہ سفید والا, وہ رنگ والا, بھائی تجھے کیا کرنا ہے, اگر چاند ہو گیا نا مجھے تراویح پڑھنے جانا ہے. اس کے دل کا حال آج بدل گیا, ابھی رحمت کا مہینہ اپنی رحمتوں کے ساتھ سایہ فگن ہونے ہی والا ہے, تو ادھر ایمان والوں کے قلوب میں تبدیلیاں پیدا ہو گئیں, یہ ادھر سے ہی آتا ہے. محلے والے آتے ہیں امام صاحب کے پاس, امام صاحب آج عشاء کتنے بجے ہوگی, کیوں بھائی تم تو بہت لیٹ دکان سے آتے تھے, کیا بات ہے؟ امام صاحب اگر چاند ہو گیا نا تراویح پڑھنی ہے, آپ بتائیے ٹائم کیا ہے. دوسرے لوگ پوچھتے ہیں مسجد کے چیئرمین سے, کمیٹی سے, بھائی اس سال کیسا حافظ منگایا ہے, کیوں کیا بات ہے, وہ قرآن سننا ہے نا تراویح میں. ہر دل میں ایک ہلچل ہے, حتیٰ کہ کبھی دیکھو گا دو چھوٹے ننھے مننے بھائی بہن, بہن کہتی ہے بھائی کو, چھوٹا دونوں چھوٹے ہیں, اپنی پیاری زبان میں, بھیا سویرے مجھے چپکے سے جگانا, کیوں میں روزہ رکھوں گی نا, اماں مجھے اٹھنے نہیں دے گی. ان معصوموں کے دل میں یہ ہلچل کہاں سے آئے, ان معصوموں کے دل میں, اس گڑیا کے دل میں, اس آوارہ جوان کے دل میں رمضان اپنی رحمتوں کے ساتھ سائے فگن ہوتا ہے. اس لیے مشائخ بہت تاکید کرتے ہیں اس رمضان سے نفع اٹھاؤ, زندگیاں بدلتی ہیں. اور اکابر اور مشائخ کا معمول ہی یہی ہے, وہ پورے سال اس کا فکر رکھتے ہیں رمضان کب آئے گا, تو بس یکسوئی کے ساتھ گزار ہوگا. ایک دفعہ چھتہ مسجد میں, چھتہ میں بہت بڑا اعتکاف ہوتا تھا, ہمارے جو علماء ہیں رہے ہیں, بڑے مفتی صاحب دارالعلوم دیوبند کے حضرت مفتی محمد حسن گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ, بہت بڑی شخصیت تھے اپنے وقت میں, حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اس زمانے میں ایسی برکت دی ہے اللہ نے جیسے کبھی حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان کی برکت, وہ برکت حضرت شیخ کو اللہ نے عطا فرمائی. دنیا میں آپ جہاں جائیں گے محدث ملے گا, بالواسطہ یا بلاواسطہ حضرت شیخ کا ہی شاگرد ہوگا. شیخ الحدیث ملے گا, بخاری پڑھانے والے ملے گا, ترمذی والا ملے گا, اور مشائخ ملیں گے, بیعت کر رہے ہیں خانقاہ ہے تو حضرت شیخ سے کسی نہ کسی انداز سے وابستہ ہے. اس طرح کی برکت جہاں دنیا میں جاتے, جس بر اعظم میں جاتے, حضرت شیخ کے انتقال کے وقت حضرت کے 101 خلفاء ہوئے پورے عالم میں, مکہ میں بھی, مدینہ میں بھی, افریقہ میں بھی, امریکہ میں بھی, عرب میں بھی, عجم میں بھی, ایسی برکت اللہ نے دی تھی ان کو, اور قلم بھی اللہ نے ایسا دیا اور علم بھی اللہ دیا. حضرت مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے مصنف تھے, بہت بڑے شیخ تھے, بہت بڑے آدمی تھے. خود فرمایا کرتے تھے میں تاریخ کا طالب علم رہا ہوں اور مجھ پر اللہ نے احسان فرمایا, میں نے دنیا کے بہت ملکوں کو دیکھا. تو جو حضرت شیخ کا تذکرہ انہوں نے مستقل سوانح لکھی ہے حضرت شیخ کی, تو اس میں یہ لکھا ہے کہ اللہ نے اس شخص کو کیا کمال دیا تھا, ایک طرف سے حدیث کی محققانہ تحقیقی کتاب معتم مالک کی شرح او جز المسالک, یہ ہمارے علماء جانتے ہیں کس درجے کی ہے, ہے معتم مالک کی وہ شرح, علماء کہتے ہیں, مالکی علماء کہتے ہیں کہ اس شخص نے اگر اس کتاب کے مقدمے میں یہ نہ لکھا ہوتا میں حنفی ہوں, ہم سمجھتے رہتے یہ کوئی مالکی امام پہ بہت بڑا, ایسا قلم تھا, ایسا علم تھا. مولانا نے لکھا ہے عالمیاں علیہ الرحمٰن نے کہ ایسا شخص ایک طرف سے ایسی گہری کتاب تحقیقی اور ایک طرف سے اتنی آسان زبان میں فضائل اعمال, ایسا لگتا ہے جیسے حلوہ, اتنا آسان زبان میں. اور یہ علماء جانتے ہیں, وہ سیدھا ہی قلم سے لکھے جاتے ہیں, کنز میں ایسا لکھا ہے. اب عام پڑھنے والا بیچارہ کیا جانے یہ کنز کیا ہے, کنز الاموال اتنی بڑی کتاب ہے, 30 جلدوں میں چھپی, مختلف ایڈیشن مختلف جلدوں میں آئے,
ہزاروں صفحات میں سے ایک جملہ اٹھاتے لکھتے ہیں صاحب کنز نے یہ لکھا ہے. ایک جملہ ہوتا ہے اتنی بڑی کتاب کا, وہ کہیں لکھتے ہیں ملا علی نے لکھا ہے, کہاں آدمی سمجھتا یہ کس کی بات کر رہے ہیں. بخاری کے اشارے جیسے علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ, اسی طرح احناف کے وکیل جنہوں نے بخاری پر قلم اٹھایا ہے اشارہ لکھے ہیں, وہ ہیں ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ. اور علمی میدان میں جب آتے ہیں تو بڑے بڑے علماء کے دلائل کا جواب دے دیتے ہیں اور احناف کا دفاع کرتے ہیں. یہ صرف ایک جملہ لکھ دیتے ہیں کہ فضائل اعمال میں ملا علی نے ایسے لکھا ہے. آدمی پڑھنے والا نہیں سمجھ سکتا کتنے بڑے سمندر میں غوطہ زنی کر کے یہ موتی نکال کے لا کے یہاں جڑ دیا ہے. بلکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے, چونکہ فضائل اعمال پڑھتے ہیں عام لوگ بھی اور وہ بیچارے عربی پڑھے ہوئے نہیں ہوتے, وہ تو کبھی کتاب کا نام بھی پورا نہیں پڑھ پاتے, وہ عربی کے الفاظ ہوتے ہیں اور وہ اس کا تلفظ بھی پورا نہیں کر پاتے. مثلا کہیں اشاعت اللمعات جو مشکات کی شرح ہے اس کے لکھتے ہیں اشیعہ, وہ تو عام آدمی کو پتہ ہی نہیں ہوتا اس میں تجدید کہاں لگے گی اور ساکن کس جگہ ہوگا. حضرت مولانا علی میاں علیہ الرحمہ نے یہ لکھا ہے کہ یہ اللہ کی عجیب شان ہے, اس شخص کو اللہ نے یہ امتیاز دیا ہے کہ ایک طرف سے اوجز جیسی محققانہ کتاب جس میں حوالہ جات ریفرنسز سب علماء جانتے ہیں, اور ایک طرف سے سہل آسان حلوہ بنا کر اردو زبان میں لکھ دی فضائل اعمال. ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء, اللہ جانتا ہے. اور ادھر سے حضرت دونوں چچا بھتیجے, چچا ہیں حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری, حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ ہیں چچا, اور حضرت شیخ ہیں بھتیجے, دونوں چچا بھتیجے اور شیخ ہے ایک حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ. حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سناتے تھے, ایک دفعہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے خط لکھا حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ کو اور یہ فرمایا جی چاہتا ہے دلی سے کچھ دن آ کر سہارنپور آپ کی خدمت میں کچھ ایام گزاروں. حضرت سہارنپوری مولانا خلیل احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا اب آپ کا دلی اور سہارنپور دونوں جگہ آنا ایک جیسا ہے, فیض حاصل کرنے کے لیے اب آپ وہیں سے اتنا کھینچ سکتے ہیں کہ سہارنپور آنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم لوگ جو طلبہ ہیں ان چیزوں کو آج کے زمانے میں عجیب سمجھتے ہیں, بلکہ مناسبت نہ ہونے کی وجہ سے کبھی سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ہمارے لائن کی چیزیں ہی نہیں ہیں. ایک دفعہ ایک اخبار میں کسی عالم نے جمعے میں بول دیا حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں, ان کا معمول اس طرح تھا عشاء کے وضو سے فجر پڑھنا, تو اخبار میں کسی نے مراسلہ لکھ دیا اماموں کو ممبر پر جھوٹ نہیں بولنے کے لیے. ان کو لگا یہ ممکن ہی نہیں ہے, یہ جھوٹ ہے, یہ غلط ہے, کیوں دوری ہو گئی. جب کسی ماحول سے دوری ہو جاتی ہے تو بات سمجھ میں نہیں آتی. میں پرسوں ہی اس میں جہاز میں پڑھ رہا تھا موبائل میں حضرت مولانا نور اللہ صاحب کا تذکرہ, میں نے نہیں پہلے پڑھا تھا, اس میں لکھا تھا کہ دارالعلوم دیوبند کی طالب علمی کے زمانے میں عربی جب پڑھتے تھے, عربی میں آدمی کتنا مشغول ہو جاتا ہے, ہر وقت مطالعہ مطالعہ مطالعہ, تو بعض مرتبہ تلاوت پوری بھی نہیں ہوتی, معمول کی تلاوت ایک پاؤ اور نصف پارا بھی نہیں. دورے تک برابر طالب علمی کے زمانے میں ہر روز 20 پارے کی تلاوت کرتے رہے ہیں. وہ تو آج کے زمانے ہیں ہمارے ساتھیوں میں سے, تو پرانے لوگ کیسے رہے ہوں گے, ان کا معاملہ کس طرح ہوتا ہے. حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ فرمایا, یہ جو نظام الدین کے حضرات تھے حضرت مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ, حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس زمانے, ان کے بچے جب حافظ ہو جاتے تھے تو پہلی تراویح سنانی ہوتی تھی سہارنپور میں, اس لیے کہ حضرت شیخ کے یہاں جو مسجد میں معتکف ہوتے تھے رمضان میں وہ سارے کے سارے علماء اور بڑے بڑے مشائخ ہوتے تھے. وہاں کتاب جو عصر بعد پڑھی جاتی تھی وہ پڑھنے والے عام آدمی نہیں ہوتے تھے. مراد آباد کے شیخ الحدیث حضرت مولانا معین الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کتاب پڑھا کرتے تھے, ایسے بڑے بڑے لوگ, حضرت مولانا عبد الجبار صاحب رحمۃ اللہ علیہ شیخ الحدیث, ایسے لوگ وہاں کتاب پڑھنے والے بیان کرنے والے ہوتے تھے, تو مجمع وہاں بہت بڑے لوگوں کا ہوتا تھا. تو حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا یہ جو مولانا زبیر صاحب تھے رحمۃ اللہ علیہ, ان کا جب قرآن پاک ختم ہوا
تو اب بھیج دیا اس رمضان میں سہارنپور, جاؤ سنا کے آؤ. اب شیخ کی خانگاہ میں قرآن پاک سنانا ایک سند ہو جاتی تھی کہ یاد اچھا ہو گیا, اور سب مجمع عقائد علماء کا ہوتا تھا تو اس میں وہ شریک ہو کے ان سب کی توجہات بھی مل جاتی تھی, روحانی طور یہ بات بھی ہے. اب اس پر قریب حسن صاحب کا ایک واقعہ یاد آیا تھا, نہیں یہ سب سنانا ٹھیک ہے وہ یا نہیں ہے, سنائے نہیں سنائے. حضرت شاہ ابرار الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہ اب جانشین اور خلیفہ ہیں حضرت حکیم کلیم اللہ صاحب دامت برکات ہوں, ان کے ساتھ حضرت قاری امیر حسن صاحب تشریف لائے تھے. حضرت قاری مولانا حسین صاحب عجیب آدمی, کیسی میٹھی آواز, کیسی شکل و صورت عجیب, بہت ہی عجیب و غریب, تو ہمارے یہاں تشریف لائے تھے. بہت خوشی ہوتی ہے اکابر جب آتے ہیں, تو ہم کھانا لا رہے تھے, خدمت کر رہے تھے حضرت, تو حکیم صاحب فرمانے لگے آ جاؤ تم بھی بیٹھو. میں کہا حضرت کھانا لا رہے ہیں, کھلا رہے ہیں, آپ کو خوشی ہو رہی ہے؟ پھر تھوڑی دیر میں فرمایا آ کے بیٹھ جاؤ. تو پھر میں کہا حضرت خدمت کر رہے ہیں؟ تو قاری صاحب فرمانے لگے, قاری صاحب بہت خاموش آدمی اور بہت ہی فراست اور بہت ہی کشف تو بہت ہوتا تھا, بہت زیادہ ہوتا تھا. تو ایک دم فرمانے لگے ادھر سنو, میں آیا جلدی, آ کے بیٹھ جاؤ, دو بار کہ حکیم صاحب یہاں بیٹھ جاؤ. میں بیٹھ گیا ایک دم, ہاتھ دھو کے کھانا کھایا. جب فارغ ہو گئے تو قاری صاحب نے عجیب بات فرمائی, بات تو چھوٹی سی ہے لیکن بڑے آدمی کی ہے اور بات بھی ایسی ہے جو سمجھ آنی چاہیے آدمی کو. یہ میں اپنی برادری کو کہہ رہا ہوں, اپنے ساتھیوں کو طلبہ کو خطاب کر کے یہ کہہ رہا ہوں, واقعہ سنا رہا ہوں. بیٹھ گیا, کھانے سے فارغ ہوئے تو قاری صاحب فرمانے لگے وہی سریلی آواز, آپ جانتے ہیں مشائخ کبھی اپنے ساتھ بٹھا کر کھلاتے ہیں کیا مقصود ہوتا ہے؟ خاموش ہوا, جواب تو کچھ تھا نہیں. فرمایا ان کے آنکھوں میں تجلی کے انوار ہوتے ہیں, ان انوار کو براہ راست منتقل کبھی کبھی نہیں کیا جاتا, جب کھانا ان کے سامنے کھائیں گے تو اس پر نگاہ ڈالتے ہیں, اس کے ذریعے سے ان انوار کو منتقل کرنا مقصود ہوتا ہے. یہ میں اپنی برادری کو یعنی طلبہ کو اس لیے سنا رہا ہوں کہ کبھی کبھی ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری لائن ہی نہیں ہے اور یہ ہمارے حضرات ہیں. تو یہ اس پر یاد آیا, حضرت مولانا زبیر صاحب رحمت اللہ علیہ سہارنپور قرآن سنانے گئے, بھیج دیا حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب کے صاحبزادے تھے, تو وہاں جو سارے مشائخ علماء محدثین نماز میں رہتے تھے اور قرآن ہو رہا ہے تو ساری توجہ کس طرح پڑتی ہوگی, اور ہے کلام الہی تو کیا لے کر آگے ہوں گے اللہ جانتا ہے, ہمیں تو واقفیت بھی نہیں ہے, اللہ کو حصہ نصیب کر دے ہم سب کو بھی ان چیزوں کا جو ہمارے اکابر و مشائخ کی یہ چیزیں. تو حضرت نے فرمایا جب قرآن پاک ختم ہو گیا اور حضرت مولانا زبیر صاحب کتنے دنوں بعد قرآن سنا کے دلی پہنچ گئے, تو اس وقت نظام الدین میں تراویح ختم ہو چکی تھی, تو تراویح کے بعد وہاں کے جو معمول ہے وہاں تو تبلیغی معمول ہی چلتے تھے پورے سال, رمضان میں بھی وہ سب جیسے فجر بعد کا بیان لمبا ہوا کرتا تھا پرانے زمانے میں, حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ہمارے زمانے میں جب ہم آتے جاتے تھے اس زمانے میں, اور یہ حضرت آیا تھے تو حضرت مولانا عمر صاحب پالن پوری رحمۃ اللہ علیہ کا عجیب و غریب بیان, ان کی سریلی میٹھی آواز اور علم, اللہ اکبر, حیرت ہوتی تھی. حضرت مولانا عمر صاحب پالنپوری علیہ رحمہ کو اللہ نے ایسا درک دیا تھا کہ علم کلام کا مسئلہ اتنا آسان بیان کرتے تھے عمومی مجمع میں کہ پورا مسئلہ ختم بھی ہوتا تھا, سمجھ بھی آتا تھا, اور یہ بھی پتہ نہیں چلتا تھا کہ یہ علم کلام کا مسئلہ بیان کر گئے. تو وہاں کے اپنے معاملات نظام الدین کے ہوتے تھے تو رات کو فارغ ہو گئے تھے اس سے تراویح ورائے سے, اس کے بعد کتاب ہوتی تھی اکثر, حضرت مولانا اظہار الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ پڑھا کرتے تھے, تو حضرت جی نے دیکھا مولانا زبیر صاحب اس ٹائم آئے ریلوے اسٹیشن سے, پوچھا مولوی زبیر قرآن پاک مکمل ہو گیا؟ جی ابا مکمل ہو گیا. کہا کیا سنا کے آئے؟ ذرا چلو مسلح پہ کھڑے ہو جاؤ, ہم کو بھی سنا دو.
تو مولانا زبیر صاحب نے نفل کی دو رکعتوں میں الف لام میم سے شروع کیا, سحری ہو گئی, الناس پر سلام پھیر دیا. آج کے زمانے میں یقین نہیں کرے گا کوئی, وہ کہے گا یہ لوگ ممبر پر کیا ہے افسانے سناتے ہیں. ان کو معلوم نہیں ہوتا کہ ایسا بھی دنیا میں ہوتا ہے. فتح مسجد کے اعتکاف میں علماء طلبہ ہوتے تھے تو راتوں میں ادھر دو چار شروع ہے, ادھر دو چار. ہمارے وطن کے لوگ تو چونکہ خاص ماحول میں رہتے ہیں, تو ایک دفعہ دو چار افریقی طلبہ تو وہ پڑھ رہے ہوں گے اور بہت تیز پڑھ رہے تھے, وہ مفتی ابراہیم صالح جی کے شاگرد بائیں طرف کے سائیڈ میں. تو ایک ہمارے دوست کشمیری کہنے لگے ادھر دیکھو 303 رفل چل رہی ہے, وہ تو بندوق ہے. میں نے کہا یہ کیا ہے, کہہ رہے ہو تو کہا دیکھو نا یہ لڑکا کتنا تیز قرآن پاک پڑھ رہا ہے, اتنا تیز وہ پڑھتے تھے اور رات میں کتنے قرآن لوگ ختم کرتے تھے. اور یہ دن رات کا معمول تھا ہمارے اکابر اور مشائق کا طریقہ یہی تھا. تو بہرحال یہ بات چلی تھی چھتہ مسجد کے اعتکاف کی. اس چھتہ مسجد میں ہم ہر جگہ خانقاہ میں یہ تعلیم دو بار ہوتی ہے, صبح کو ہوتی ہے اور عصر بعد ہوتی ہے. رات کو بہت مختصر ہوتی ہے کیونکہ رات کو اکثر لوگ اپنے معاملات کرتے ہیں. تو صبح والی اس مجلس میں بعض مرتبہ توجہ نہیں دی جاتی, وہ کتاب اس وقت بھی بہت اہم ہوتی ہیں, اس کو بھی بہت اہتمام سے سننا چاہیے. تو وہ لوگ پورے سال اس رمضان کو الگ خاص کرتے تھے اس بات کے لیے کہ اس کو اللہ کی راہ میں گزارے. تو جب واقعہ میں سنا رہا تھا تو رمضان پورا ہو گیا, اب نکل گئے شام کو سارے, جو ہی چاند کا اعلان ہو گیا تیزی سے نکل گئے. اب جو ہی ہم چھتہ مسجد سے باہر نکلے تو وہاں دائیں بائیں ہوٹل ہے, چلو اعتکاف سے نکلے چائے پیو. ایک اپنے ساتھی ملے, وہ مظاہروں سے بھی فارغ تھے اور دارالعلوم دیوبند سے بھی فارغ تھے اور مفتی بھی تھے. دارالعلوم نے ایک زمانے میں قضا کا شعبہ کیا شروع کیا تھا اندر دارالعلوم, حضرت مفتی صاحب قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا زمانہ تھا, تو اس میں وہ قاضی بھی تھے. تو ایک دم ٹکرائے, تو دیکھ کر من کا کیا چلو میں تم کو چائے پلاؤں گا. میں بھی چائے کی نیت سے چلا ہوں تو پوچھ لیے ہوٹل پر. کہنے لگے حضرت اتنے بڑے آدمی ہیں, اتنے مولویوں کو مسجد میں بند کر کے رکھ دیا, 100-200 مسجدیں آباد ہو جائیں, کہاں ان کو بٹھا دیا اعتکاف میں. اتنی مسجدیں آباد ہو جاتی, اتنے علماء تو علماء ہی ہوتے تھے سارے. ہم نے کہا ٹھیک ہے, اب جواب تو خود بھی سمجھ میں نہیں آیا, چائے پی کے واپس آ گئے. تو لوگ عید کی صبح کی تیاری میں لگے ہوئے تھے سارے. حضرت ایسے وقت میں نوافل شروع کرتے تھے, میں ان کو سیدھا لے گیا حضرت کے پاس, بیٹھ گئے. مثال میں حضرت یہ میرے محسن ہیں, اس طرح دو جگہ کے فارغ ہیں اور ایسے مفتی بھی ہیں قاضی بھی ہیں, اچانک ملے. تو ان کا ایک سوال تھا, انہوں نے کہا یہ میرا سوال نہیں, یہ ایک مجلس میں ہم بیٹھے تھے دن میں وہاں بات ہو رہی تھی, یہ عوام کا سوال ہے حضرت, میرا سوال نہیں. اتنا انہوں نے اسے کلیئر کر دیا, یعنی ان کا سوال یہ تھا کہ اتنا سارا کام چھوڑ کے بیٹھ گئے اعتکاف میں, یہ اتنے علماء کتنا کام کرتے ہیں رمضان میں. تو حضرت نے جیسے حضرت کی عادت تھی بہت ہی نرمی سے جواب دیا اور بہت وہی میٹھا انداز فرمایا, بھائی یہ رمضان میں فضائل رمضان پڑھی جاتی ہے حضرت شیخ کی, یہ حدیث ابھی پڑھی گئی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں تھے اور 10 دن کے بعد اس ترکی خیمے سے سر مبارک نکال کر فرمایا, جو لوگ پہلے عشرے میں میرے ساتھ اعتکاف میں تھے وہ دوسرے عشرے میں بھی اعتکاف کریں, اور پھر تیسرے میں بھی ایسے فرمایا. کہا ابھی تو روایت گزری, تو کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم امت کی ضرورت کو نہیں جانتے تھے, سب کو وہیں بند رکھ دیا اعتکاف میں, وہ صحابہ اتنے دنوں کتنا کام کرتے. اللہ, یہ تو دیا اوپر جواب. حضرت کا مزاج یہ تھا, پہلے تو دیتے تھے اوپر جواب, پھر دیتے تھے تازہ جواب, تازہ یعنی قریب کے زمانے کا, کہ اب بھی تسلسل سے یہ عمل اسی طرح قائم ہے. پھر فرمایا, اور یہ جو رسالہ اکابر کا رمضان پڑھا جاتا ہے اس میں بھی تو پڑھا ہوگا کہ حضرت شیخ مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے
خواجہ عزیز الحسن مجذوب رحمۃ اللہ علیہ کو خط لکھا کہ میں اکابر کے رمضان کے معمولات جمع کر رہا ہوں، حضرت تھانوی علیہ رحمہ کے معمولات کو جمع کرنا چاہتا ہوں، آپ وہاں موجود ہیں معلوم کر کے مجھے لکھیں۔ اور انہوں نے واپس جواب میں یہ بھی کہہ دیا، حضرت نے خواجہ صاحب نے لکھا ہے، چونکہ اعتکاف میں ہوں قلم میرے ساتھ نہیں ہے اس لیے آپ کے خط کا جواب پنسل میں سے لکھ رہا ہوں۔ یہ اس میں واقع ہے ہی موجود اکابر کے رمضان میں۔ تو اس کے بعد حضرت نے فرمایا، گویا حضرت تھانوی کے یہاں سے بھی لوگ دور دور سے آ کے اس مہینے بند ہو جاتے تھے، تو وہ بھی نہیں سمجھ سکتے تھے کہ یہ لوگ ان دنوں کتنا کام کریں۔ بہرحال تو ایک ضمنی اشکال ہے، کبھی ذہنوں میں آتا ہے، یہ اچھا ہوا یاد آ گیا تو سنا دیا۔ تو یہ رمضان المبارک یہ سارے حضرات پورے سال یکسوئی کے ساتھ گزارنے کے لیے بالکل الگ کرتے تھے، اور اس کے بعد رمضان مبارک کی عبادت اور اس میں کیا کیا حاصل کرتے تھے۔ اپنے ساتھیوں کے لیے کہتا ہوں میں، ڈاکٹر اسماعیل صاحب میمن، اب تو ان کا انتقال ہو گیا بفلو میں، کہ حضرت شیخ کے خلیفہ رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے لکھا ہے حضرت شیخ کا آخری رمضان، تو جو وہ فیصل آباد کا تھا، تو اس میں انہوں نے کچھ چیزیں بہت ہی عجیب عجیب لکھی ہیں کہ ہم کو اس رمضان میں کیا ملا۔ تو پڑھنے کی چیزیں ہیں کیونکہ، اس لیے میں نے اپنے طلبہ میں ان کو ذکر کیا۔ اصل تو میں وہ سنا رہا تھا کہ جو کچھ بھی عبادات ہیں ان تمام عبادات میں اللہ پاک نے وقت متعین کیا، کیفیات متعین کی اور ترتیب متعین کی، لیکن ذکر کے لیے کہہ دیا اذکر اللہ ذکراً کثیرا۔ یہاں تو کوئی قید نہیں، کوئی طریقہ متعین کیا اور پھر کہہ دیا الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، اور مشائخ نے اس کو سمجھایا ہے۔ تو اس ارشاد الملوک پر یہ ساری باتیں یاد آ گئی۔ تو اس میں زبان کا ذکر، پھر سانس کا ذکر، پھر قلب کا ذکر، پھر کیفیات کا ذکر۔ اس میں ہمارے اکابر کے واقعات ہیں کہ بدن کا ایک ایک جز ذکر کرتا تھا، تو کوئی کوئی واقعات بہت ہی عجیب ہیں کہ الگ الگ عضو ذکر کرتا تھا، لیکن مقصود یہ ہے کہ آدمی کو اللہ کا دھیان حاصل ہو جائے۔ اور یہ دھیان کتنا حاصل ہو جائے، بازار میں پوچھا، سامنے لڑکی آئی، ایک دم تصور آ جائے میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میرا نیچی کر۔ دکان میں گاہک آ گیا، وہ لڑکی ہے، عورت ہے، فیمیل ہے، تصور آ جائے میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ اور سودا لیتے اور دیکھتے وقت یہ تصور آ جائے کہ میرا اللہ دیکھ رہا ہے، میں اس کو صحیح سودا دے رہا ہوں یا غلط، صحیح ریٹ دے رہا ہوں یا خراب۔ آفس میں بیٹھ کر یہ تصور آ جائے، جس کا فائل میرے پاس ہے وہ اگر موجود نہیں ہے لیکن میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میں نے اس وقت کو بھیج دیا ہے۔ لیکن حالات ایسے ہیں، ہم لوگوں کے معاشرہ اس وقت ایسا ہے، صورتحال ایسی ہے، یہ تو دنیا کے دوسرے شعبے ہیں۔ افضل الاعمال میں نماز میں ہم وضو کر کے آئے، اور حدیث کے بالکل مطابق ہر قدم پر مسجد کی طرف آتے ہوئے نیکی ہم کو مل گئی، اور یقیناً ملی، ایک گناہ معاف ہو گیا، ایک درجہ بلند ہو گیا۔ اس کے بعد امام کے پیچھے کھڑے ہو گئے، امام نے قرآن پاک شروع کیا، ہمیں تو اس وقت بھی یہ دھیان حاصل نہیں ہوتا کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ جب صورتحال ایسی ہو تو آدمی کو فکر تو کرنا پڑے گا کہ کم سے کم میری نماز تو ایسی ہو جائے، میری زندگی تو ایسی ہو جائے، میرا بازار میں چلنا تو ایسا ہو جائے، کوئی تو ایسا دن ہو جائے میرا ایسا جب مجھے یہ کیفیت نصیب ہو۔ اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ تو اس کا راستہ یہی ذکر ہی ہے، اس کا راستہ مشائخ سے پوچھ کے چلنا ہی ہے، اس کا راستہ اس سے آگے بڑھنا بھی۔ حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کا جو پرچہ ملتا تھا، معاملات کا پرچہ بیعت کے بعد، اس میں بھی لکھا ہوا ہوتا تھا کہ بعد میں آگے پوچھ لیا جائے، اتنے دنوں بعد اطلاع دی جائے، حالات کو اپنی باتیں بیان کی جائیں کہاں تک آگے بڑھ گئے۔ ایک دفعہ ایک سری نگر میں ایک بڑے میاں میرے پاس آئے، اسی طرح مجلس تھی، کہنے لگے، بعد میں گیا تھا نا جماعت میں، جی ٹھیک ہے، کہا
میں وہاں اکثر لوگ جب نظام الدین جاتے تھے تو حضرت جی سے بیعت ہوتے تھے. میں وہاں سے جب واپس آیا چلے میں تو میں نے حضرت شیخ حضرت جی مولانا انعام الحق صاحب سے بیعت کی, تو وہ میں تسبیح پڑھتا ہوں. تو اب 20 سال ہو گئے پڑھتے پڑھتے, آگے کیا کرنا تھا؟ میں نے کہا تو 20 سال بعد ان کو یاد آیا, 20 سال میں ایک خط بھی نہیں لکھا حضرت جی کو کہ حضرت میں آپ سے بیعت ہوں. کہا نہیں, کبھی نہیں لکھا. وہ آج ہی آپ نے بات کی تو اب یاد آیا, آگے مجھے کیا کرنا تھا. تو ہم لوگ کا حال تو کچھ ایسا ہے, پچھلے سال جو بچے پڑھتے تھے اسکول میں 4th میں, اگر رزلٹ کے بعد وہ 5th میں نہیں گئے تو پوری فیملی ان کو گور کر دیکھتی ہے, کیا کیا ایک سال ضائع, ستیاناش کر دیا. 8th میں تھے تو 9th میں نہیں گئے. اور ایک ہم لوگ ہیں دینی سبق میں, جس جگہ تھے 5 سال سے اسی پر ہیں, لیکن ہمیں تو کوئی گور کر دیکھ نہیں سکتا کہ بھائی کیوں نہیں ایک کلاس آگے بڑھے, جبکہ آدمی کو آگے بڑھنا ہی چاہیے. پچھلے سال ایک نفل کا پابند ہو گیا تھا, چاشت کا یا اشراق کا, اس سال ایک اور نفل کا پابند ہو گیا تھا. پچھلے سال ایک پارا تلاوت ہو رہا تھا, اس سال اتنا. حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ایک ہمارے یہاں بہت بڑے تاجر تھے, وہ ماشاءاللہ سیب کے اس علاقے کے وہ بادشاہ ہوتے تھے. حضرت نے دوپہر کا کھانا وہاں کھایا تھا, وہ سارا گھر بیعت ہو گیا. اس راستے سے میں گزرتا تھا, کبھی جلسہ مدرسہ کچھ ہوتا تو وہاں میں رکتا تھا کہ حضرت یہاں ٹھہرے ہیں تو ان کی خبر لے لوں. وہ دوسرے مسلک کے تھے پہلے, ایک دم اسی ایک کھانے میں بدل گئے تھے, اللہ کا کرنا ہوتا ہے. تو آخر میں وہ کرسی پر بیٹھے ہوئے تلاوت کرتے رہتے تھے. عام تاجر تھے وہ, کوئی عالم حافظ کچھ نہیں تھے. تو میں نے ایک دن پوچھا, آپ دن بھر اب تلاوت ہی کرتے ہیں؟ کہاں, گھر بھر بچوں نے سنبھالا, میں تلاوت کرتا رہتا ہوں. ورنڈے میں بیٹھتے تھے, ہمارے یہاں سردی ہوتی ہے تو دھوپ بہت اچھی لگتی ہے, تو اسی پر بیٹھے رہتے تھے. میں کہا کتنی تلاوت آپ کرتے ہیں؟ کہا ماشاءاللہ 25 پارے ڈیلی تلاوت کرتا ہوں. اور یہ تو وہ ان کا حال تاجر کا. مستورات کا حال اس میں فضائل رمضان میں حضرت شیخ نے لکھا ہے کہ ہمارے گھر کی عورتیں رات کو بیدار رہتی ہیں, بچے چیٹی کرتے ہیں, اس طرح لگی رہتی ہیں, اس کے باوجود آپ اس میں تنافس اتنا ہے کہ 24 گھنٹے میں کم از کم 14-18 پارے ہر عورت تلاوت کرتی ہے. تو عورتوں کی تلاوت رمضان میں اتنی ہے, مرد ہو کر ہماری تلاوت کتنی ہے؟ ہم میں سے کچھ لوگ تو ہیں جن کو یاد کرنا پڑتا ہے, وہ تو بہت دن میں تلاوت کرتے ہیں, یاد بھی کرتے ہیں, اور کچھ کا معمول بھی ہے. تو بہرحال میرا نقطہ یہ تھا, اللہ پاک نے ذکر بھی ایک عمل دیا ہے, ہم نے کیونکہ ذکر ہی کیا, اور یہ ہمارا ذکر بھی انہیں مشائخ کی برکت سے ہے, ورنہ شاید ہم سمجھتے بھی نہ ذکر کون سا ہے, کیا ہے, کتنا ہے. تبلیغ میں ان چیزوں کا مجموعہ ملتا ہے تھا, کیونکہ وہاں کے مشائخ, وہ تو خود حضرت رحمت اللہ علیہ, حضرت صاحب رحمت اللہ علیہ کبھی لطیفہ فرماتے تھے, کہا ایک دفعہ ہم نظام الدین میں تھے تو حضرت جی کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو کہیں ذکر کی آواز آئی, تو کسی نے پوچھا یہ ذکر کہاں ہو رہا ہے, کون لوگ کر رہے ہیں؟ کہا حضرت جی مولانا انعام الحق صاحب رحمۃ اللہ بہت کم بولتے تھے, خاموش, لیکن بولتے تھے, بہت وزنی بولتے تھے. تو فرمایا بھائی یہ وہ لوگ ذکر کر رہے ہیں جن کو ابھی خلافت نہیں ملی, یعنی مطلب جب خلافت مل جائے گی پھر ذکر چھوڑ دیں گے, پھر جتنا معمولات کرے تو ہم نہیں کریں گے. جیسے امام ہو گیا تو پھر معاملات چھوڑ دیں گے, مدرس ہو گئے پھر معاملات چھوڑ دیں گے اپنی ذات کی چیزیں. لیکن بہرحال اللہ کا احسان ہے, مشائخ آتے ہیں تو اس وقت تازگی ہوتی ہے, اجتماع ہوتا ہے تو تازگی ہوتی ہے, اسی طرح سے کبھی جلسہ ہوتا ہے تو تازگی ہوتی ہے. لیکن ان میں مرور ایام کی وجہ سے بعض دفعہ مقصود پر توجہ کم ہوتی ہے, دائیں بائیں کی چیزوں پر توجہ زیادہ ہو جاتی ہے. تو اللہ کا شکر ہے بیٹھنا نصیب ہوا, ذکر کرنا نصیب ہوا, لیکن آگے بڑھنا بہت ضروری ہے اور آگے بڑھتے ہی رہنا ہے, بڑھتے ہی رہنا ہے. ہم لوگوں نے جس دن نماز شروع کی اس دن ہم نے اہدنا الصراط المستقیم مانگنا شروع کیا, جتنی ترقی کرتے رہے اس کو مانگنے میں اور اضافہ کرنا پڑا. ایک ہی نماز پڑھ رہا تھا فجر, تو 4 میں اہدنا الصراط المستقیم پڑھا, 5 میں سے ایک نماز. اب دوسری نماز شروع کی ظہر کی تو 10 رکعت میں پھر اہدنا الصراط المستقیم پڑھنا پڑا, پھر عصر شروع کی پھر 4 میں, پھر مغرب میں, پھر یعنی اتنا اہدنا الصراط المستقیم مانگنا پڑا. بچے تھے تب بھی مانگنا پڑا, جوان تھے تب بھی مانگ رہے ہیں,
بڑھاپا آیا تب بھی مانگ رہے ہیں, اور اگر زندگی کی آخری نماز ہے تب بھی مانگے گا آخری رکعت میں اہدنا الصراط المستقیم. بعض لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا اتنا عام ہے, تو اس میں جواب ہے, اور تو اس میں منطق کی کتاب ہے, شرح تہذیبی ہے کہ ہدایت کی دو قسمیں ہیں, ایک ہے اراط الطریق, ایک ہے ایصال الی المطلوب. ایک ہدایت یہ ہے کہ راستہ بتا دیا ہے, جی بنگلور سے مدراس کدھر سے جائیں گے, کہا فلاں کٹ لینا, فلاں ٹی موڑ آئے گا, وہاں سے اس طرح چلنا, فلاں چار راستہ آئے گا, ادھر سے جانا, یہ ہو گیا اراط الطریق. لیکن دوسرا کیا ہے, جا رہے تھے کوئی سیٹ صاحب بنگلور سے وہاں مدراس, جی کدھر سے ہے, کہا میں جا ہی رہا ہوں, آ کے کھڑکی کھول دی, بٹھا دیا اپنی گاڑی میں اور مدراس میں لا کے کھڑکی کھول دی, لو یہ پہنچ گئے, یہ ہے مدراس. تو پہلا تھا اراط الطریق, راستہ بتانا, دوسرا ہے ایصال الی المطلوب, منزل تک پہنچانا. تو اہدنا الصراط المستقیم کے یہی دو معنی ہے, ایک ہے اراط الطریق, ہدایت کا راستہ بتایا ہے کتاب میں, قرآن میں, حدیث میں, اکابر نے سکھایا, اور دوسرا ہے منزل تک پہنچانا. یہ جو آخر تک ہم مانگ رہے ہیں وہ ایصال الی المطلوب ہی مانگ رہے ہیں, اور ایصال الی المطلوب تب ہے جب آخر میں جس وقت ہم دنیا سے رخصت ہو رہے ہوں اس وقت زبان پر یہ پیارا کلمہ جاری ہو جائے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کی تلاش میں ہیں سب. اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.